بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے انمول موتی۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اگر پہاڑوں کو سرکانے کا ارادہ ہے تو پہلے ذروں کو سرکانا سیکھو۔ اگر آپ کے کچھ اصول ہیں تو ان پر قائم رہیے، کبھی نہ کبھی بات ضرور سنی جائے گی۔ اعتماد اس پرندے کی طرح ہے جو صبح کاذب میں بھی روشنی کے احساس سے چہچہانے لگتا ہے۔ ہم اعتماد کے سہارے چلتے ہیں، بینائی کے سہارے نہیں۔ دنیا عجائب سے بھری پڑی ہے، لیکن انسان سے بڑا کوئی عجوبہ نہیں۔ انسان کا شیطان بن جانا اس کی شکست ہے، انسان کا عظیم انسان ہونا اس کا معجزہ ہے، اور انسان کا انسان ہونا اس کی فتح ہے۔ انصاف کی بات کہنے کے لیے کوئی وقت بھی نامناسب نہیں ہے۔ کسی کے ایمان کا اندازہ اس کے وعدوں سے لگاؤ۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ مزید انمول موتی اور اچھی اچھی باتیں حاصل کرنے کے لیے اسلامک چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل والا بٹن دبا دیں۔ جزاک اللہ خیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔